سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح القدوس رب الملائكة والروح سبحان ذي الجبروت والملكوت والعظمة والكبرياء وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا ونشهد أن لا الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى أما بعد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم صل على محمد وأنزله المقام المقرب عندك يوم القيامة اللهم صل على سيدنا محمد اللهم استعملنا بسنته وأمتنا على ملته واحشرنا في زمرته وتحت لوائه بفضلك ومنك ورحمتك يا أرحم الراحمين بزرگ و دوست و عزیز بھائیو ہماری جو گفتگو و مذاکرہ چل رہا ہے اللہ جل جلالہ و منوالہ کے ذات عالی کے ساتھ ہمیشہ حسن ظن رکھنا مسلمانوں کے آپس کے اندر بھی ایک دوسرے کے ساتھ حسن ظن رکھنا یہ ہمارے لیے بہت آسان عمل بھی ہے اور بہت ہی دنیا اور آخرت میں عزت کا اللہ کے قرب کا اور ہمارے حساب کتاب کے بہت آسان ہو جانے کا ذریعہ بھی ہے ورنہ بدگمانیوں کے نتیجے میں خدا نخواستہ اللہ سے بدگمانی شروع ہو جائے تو پھر تو ہمارے ایمان کا ٹھکانہ نہیں رہے گا وہ تو ہمارا مالک ہمارا خالق ہمارا رب ہمارے معبود برحق ان کے ذات عالی کے لیے تو ان کے ذات عالی کے ساتھ تو ہم ایک ایک سیکنڈ میں وابستہ ہیں ان سے الگ ہو کر اور ان کو ناراض کر کے ہماری زندگی گزر ہی نہیں سکتی چین و سکون والی اور دنیا اور آخرت کی کامیابی والی زندگی ان کو ناراض کر کے کبھی ہم حاصل نہیں کر سکتے ان کی نعمتیں کس قدر ہیں لہذا اگر کچھ تکلیفیں ہیں تو ان کے مقابلے میں اللہ کی نعمتوں کو ہم دیکھیں کروڑہا کروڑ نعمتیں ہیں لہذا ان نعمتوں کے مقابلے میں اگر تکلیف ہے کچھ حالات ہیں تو اللہ کی نعمتوں پر ہم غور کریں اور اللہ کی نعمتوں پر غور کر کے پھر اپنے آپ کو اللہ سے وابستہ کرنے کی کوشش کریں اور ان حالات کے اندر اللہ ہی کی طرف متوجہ رہیں جیسے کہ کل پرسوں مذاکرہ ہوا اللہ رب العزت کو ہم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ناراض کر کے یا ان سے بدگمانی کر کے ہمیں کبھی بھی کامیابی نہیں ہو سکتی لہذا اللہ سے ہمیشہ حسن ظن رکھنا ہے اللہ کے فیصلے پر راضی رہنے کی پوری پوری کوشش کرنا ہے توفیق مانگنا ہے اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو راضی رکھنے کی ہمیشہ فکر رکھنا ہے ان کے ساتھ ہی ہمارا واسطہ ہے انہی کے پاس لوٹ کر جانا ہے ہماری قبر ہمارا حشر سب کچھ ان کے قبضے قدرت میں ہے لہذا ان کو ناراض کر کے اور معاذ اللہ ان سے بدظن ہو کر ہم زندگی گزاریں ناممکن ہے ہو ہی نہیں سکتا اللہ مجھ کو اور آپ کو ہمیشہ ہمیشہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے فیصلوں پر راضی رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور کوئی حالات آ جائے تو اپنے اوپر ہم ما اصابک من حسنۃ فمن اللہ وما اصابک من سیئۃ فمن نفسک جو بھی خیر ہے تو بس سمجھو اللہ کی طرف سے ہے اور جو کچھ تکلیف ہے وما اصابک من سیئۃ فمن نفسک تو یہ یقیناً ہمارے کسی گناہ کا نتیجہ ہے ہمارے نفس کی شرارت کا نتیجہ ہے اور ہمیشہ یہ بھی نہیں ہوتا کہ گناہوں کے نتیجے میں ورنہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام
ان کے بارے میں تو ہمارا ایمان ہے کہ ان سے کوئی گناہ ہی نہیں ہوتا, وہ تو گناہوں سے بالکل پاک صاف ہوتے ہیں. لیکن اس کے باوجود حدیث پاک میں آتا ہے اشد البلاء الانبیاء, سب سے زیادہ بلا اور سب سے زیادہ حالات اور سب سے زیادہ امتحان انبیاء علیہ السلام پر آتے ہیں, سب سے زیادہ. تو کیا وہاں گناہ ہے؟ گناہ کا تصور نہیں ہے. پھر اللہ کی حکمت ہے, وہ حالات انبیاء علیہ السلام پر آ رہے ہیں, اور پھر ثم الامثل فالامثل, پھر انبیاء علیہ السلام کے جو جتنا قریب ہوگا, جو جتنا پابند شریعت ہوگا, اور جو جتنا اللہ کے دین پر چلنے والا ہوگا, اس کے اوپر حالات اور زیادہ آئیں گے, تاکہ اللہ تعالیٰ اس کو اور آزمائے, اور آزما کر بندہ اس کے اوپر صبر کرے. جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری مبارک زندگی کے اندر صبر اور حلم اور بردباری کے سوا کوئی چیز نہیں ملتی. کبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ذات عالی کے لیے کسی سے کوئی بدلہ نہیں لیا, ہمیشہ دشمنوں کی اور ہمیشہ مخالفوں کی باتوں کو برداشت کیا ہے, صبر کیا ہے. لہذا حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ بھی ہمارے لیے بہت بڑا اسوہ ہے, بہت بڑا ہمارے نمونہ ہے. اس لیے کسی کی طرف سے کوئی تکلیف پہنچ رہی ہے, کوئی پریشانی آ رہی ہے, سامنے والا مخالفت کے بڑا ہوا ہے, بات نہیں مان رہا ہے, سمجھانے کی ہم کوشش کر رہے ہیں سمجھ نہیں رہا ہے, بہت کوشش کی, تدبیریں کی, لیکن مان نہیں رہا ہے, بس اللہ پر چھوڑ دیں اور اللہ کے فیصلے پر راضی رہنے کی ہم کوشش کریں. اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہمیشہ ہمارے دل کی تمنا رہے, اللہ کو ناراض نہ کریں ہم. اس لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے فیصلے پر راضی رہیں. البتہ فیصلے پر راضی رہنے کے ساتھ اللہ نے تدبیر سے منع نہیں فرمایا ہے, جتنی جائز تدبیریں ہو سکتے ہوں ہم دعا کر سکتے ہیں. اور اسی طریقے سے عافیت کی دعا مانگیں, اپنے گناہوں کو خوب توبہ استغفار کریں, اور اس کے ساتھ دعاؤں کا اہتمام کریں, صلاۃ الحاجت پڑھیں, اور صلاۃ الحاجت پڑھ کر اللہ سے دعاؤں کا خوب اہتمام کریں, پابندی کے ساتھ نماز پڑھیں, اور پابندی کے ساتھ اللہ کا ذکر کریں, توبہ استغفار کریں, تو پھر انشاءاللہ اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ چاہے ہمارے حالات سدھر نہ رہے ہوں اور ہماری مرضی کے مطابق کام نہیں ہو رہا ہو, لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ ان دعاؤں کی برکت سے اور ذکر و اذکار کی برکت سے, توبہ استغفار کی برکت سے دل کو جما دیں گے, دل مطمئن ہو جائے گا, اور دل اللہ کے فیصلے پر راضی رہنے کی کوشش کرے گا, اور انشاءاللہ اس طریقے سے اللہ کا قرب نصیب ہوگا. باقی رہا حالات آتے ہیں تو الحمدللہ ہمارے لیے شریعت میں اس کے لیے بہت سے راستے رکھے ہیں, توبہ استغفار ہے, درود شریف کی کثرت ہے, صلاۃ الحاجت ہے, جتنا ہو سکے صلاۃ الحاجت پڑھ کر اللہ سے مانگے, اور مختلف دعائیں بھی آتی ہیں. چنانچہ بخاری شریف مسلم شریف کی ایک متفق علیہ روایت ہے, اس کا نام ہی دعائے کرب ہے. کرب کے معنی انسان کے دل کو جو تکلیف پہنچے, غم اور فکر اور ٹینشن لاحق ہو جائے, تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک دعا بیان فرمائی ہے, اس کا نام ہی دعائے کرب ہے. مشکا شریف کے اندر ایک دوسرے 12 صفحے پر وہ دعا ہے, جس میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی عظیم الشان صفات کا تذکرہ ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ رب عرش عظیم اس کا تذکرہ ہے, اس لیے کہ جب ہمارا صحیح تعلق رب العرش العظیم سے ہو جائے گا تو دنیا میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ذرا سا ہمارا کسی سے بڑے سے تعلق ہو جاتا ہے, کوئی عہدے والا ہو اس سے تعلق ہو جاتا ہے, کوئی مالدار ہوتا ہے اس سے ہمارا تعلق ہو جاتا ہے, اور کوئی منسٹر ہو تو پھر تو کیا پوچھنا, انسان کی پیر زمین پر نہیں رہتے کہ میرا تو اس سے تعلق ہے اور پرائم منسٹر سے میرا کانٹیکٹ ہے, پھر تو انسان نہ معلوم اپنے لیے کیا کیا فیصلے کرتا ہے. میرے دوست بزرگ دنیا کے پرائم منسٹر ہو یا دنیا کے بڑے سے بڑا عہدے والا ہو, ہمارا ایمان ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے بڑھ کر کوئی نہیں ہے. رب ذوالجلال قادر مطلق ہے, فعال لما یرید ہے, دنیا کا انسان جو چاہے کر لے ناممکن ہے جب تک اللہ نہ چاہے, مگر اللہ تعالیٰ اپنی مرضی کے مطابق اور اپنی مشیت کے مطابق جو چاہے کر سکتے ہیں. اس لیے رب ذوالعرش عظیم سے ہمارا تعلق ہو جائے تو اس دعا میں اللہ کی زبردست صفات کا تذکرہ ہے, اور صفات ہی کا تذکرہ کر کے بس اللہ کو یاد کیا جا رہا ہے. چنانچہ وہ دعا یہ ہے, لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم, اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں جو عظیم ہے اور حلیم ہے. لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم, اللہ سبحانہ وتعالی کے سوا کوئی معبود نہیں جو عرش عظیم کا رب ہے. اور عرش عظیم کتنا بڑا ہے اور عرش عظیم کی کیا کیفیت ہے, اللہ کی قسم دنیا والے تھک جائیں گے. ابھی تو صرف فضا میں گھوم رہے ہیں, اور فضا میں چکر لگانے کے نتیجے میں ان کی عقلیں حیران ہیں
کہ یہ فضا کتنی بڑی ہے, اس کے اندر جو کہکشاں ہیں, گلیکسیاں ہیں, یہ ہماری دنیا, یہ بھی ایک ستارہ ہی کی طرح ہے, اور اس کے علاوہ کروڑوں کی تعداد کے اندر گلیکسیاں, کہکشائیں. عقل حیران ہے کہ جو ان کی تحقیقات ہمارے سامنے آئی ہیں, حالانکہ ان کی جو تحقیقات ہیں خود ان کے قول کے مطابق اور ان کی پوری طرح تحقیق کے مطابق پوری فضا اور پوری کائنات ان کے سامنے صرف 3-4% کھلی ہے ابھی تو, ورنہ تقریباً 96% یا 97% وہ خود کہتے ہیں ابھی تک ہماری نظروں سے غائب ہے. اب یہ 3-4% جو ان کے سامنے کھلی ہے, تو ان کی آپ تحقیقات دیکھیے, ان کی تحقیقات دیکھ کر آپ کی عقل حیران ہو جائے گی کہ یہ کائنات کتنی بڑی ہے, یہ کائنات کتنی عظیم الشان ہے, اور اس کے اندر یہ سورج جو ہم کو نظر آ رہا ہے کتنا بڑا نظر آ رہا ہے, اس سے بڑے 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 نامعلوم کیسے کیسے ستارے اور کیسے کیسے اسٹار اور کیسے کیسے کہکشائیں اور کیسے کیسے گلیکسیاں ہیں, تو جو ان کو نظر آ رہا ہے انسان اس کو اگر پڑھے تو اس کی عقل حیران ہو جائے, جو غائب ہے, اور پھر آسمان, اور پھر آسمان کے بعد دوسرا اور تیسرا اور چوتھا اور پانچواں اور چھٹا, پھر کرسی اور عرش عظیم, تو اس کے اوپر ہے. اللہ اکبر کبیرہ, اللہ اکبر کبیرہ. تو ایسے رب عرش عظیم کے ساتھ ہمارا تعلق ہو جائے اور اس رب عرش عظیم کا یقین ہمارے دلوں میں آ جائے, تو دنیا کی پوری دنیا اللہ کے نزدیک ایک مچھر کے پر کے برابر نہیں ہے, مچھر کے پر کے برابر اللہ کے نزدیک دنیا کی حیثیت نہیں ہے. تو کیا اللہ سبحانہ وتعالیٰ میرے حالات کو درست کرنے میں کیا ان کے خزانے میں کمی آ جائے گی, میری غریبی دور کرنے میں کیا ان کے خزانے میں کمی آ جائے گی, میری تکلیفوں کو دور, وہ تو پوری دنیا کے لوگوں کی تکلیف کو دور کرنے والے وہی ہیں, تو میری تکلیف کیا دور کریں گے تو ان کے خزانوں میں کچھ کمی آئے گی؟ کچھ بھی نہیں آ سکتی. ایک رائے کیا, بلکہ ایک رائے کے کروڑوں حصے ہم ڈیوائڈ کر لیں, اس میں بھی اتنی بھی کمی نہیں آئے گی. لیکن بس اللہ کے فیصلے ہوتے ہیں, اس میں اللہ کی حکمت ہوتی ہے. اللہ مجھ کو ان حکمتوں پر نظر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس لیے لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم, رب عرش عظیم کے ساتھ ہمارا جب کنیکشن ہو جائے گا, یقین کا تعلق ہو جائے گا, ان کے اوپر ہماری نظر چلی جائے گی, پھر کون سا غم, کون سا ہم, کون سا ٹینشن باقی رہے گا؟ دلوں کو سکون دینے والی وہی ذات ہے, دلوں کو اندر چین راحت کا پیدا کرنا انہی کی قدرت میں ہے, لہذا انہی کو پکارا جا رہا ہے اور انہی کو ان دعا کے اندر یاد کیا ہے. پھر آگے فرماتے ہیں لا الہ الا اللہ رب السماوات و رب الارض, رب العرش الکریم, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں جو آسمانوں کا رب ہے, زمین کا رب ہے اور عرش کریم کا رب ہے. اس کے اندر بس اللہ کی صفات عالیہ کا تذکرہ ہے, اللہ کے بہت عظیم و شان زبردست قدرت والے ہونے کا تذکرہ ہے. جتنا ہم اللہ کو ان صفات کے ساتھ, اللہ کے اسماء حسنہ کے ساتھ ہم اللہ کا ذکر کریں گے, اللہ کو یاد کریں گے, اللہ بس ہمارے ساتھ ہو جائے, اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہو جائے, پھر انشاءاللہ ثم انشاءاللہ ہماری دنیا اور دنیا اور آخرت کے تمام کام آسان ہیں. اس لیے یہ دعا کرب ہے, انسان کو کوئی پریشانی لاحق ہو, کوئی حزن اور ٹینشن لاحق ہو گیا ہو اور کسی غم اور پریشانی کے اندر مبتلا ہو گیا ہے, دوری نہیں ہو رہا ہے, تو اس دعا کو کثرت سے پڑھتا رہا ہے, اور اس دعا کی کثرت کرے گا, اللہ کو پکارے گا, دور کا صلاۃ الحاجت پڑھ کر دعائیں مانگے گا, توبہ استغفار کرے گا, پھر اللہ پاک انشاءاللہ حالات بھی تبدیل فرما سکتے ہیں. ان کی مصلحت ہوگی تو حالات کو تبدیل کریں گے, ناممکن کو ممکن بنا دیں گے. جو ہمارے اعتبار سے جو ابھی تک کام مشکل پھنسا ہوا تھا, اللہ سیکنڈوں کے اندر اس کا حل نکال دیں گے, اللہ کی قدرت میں ہے. لیکن یقین کے ساتھ ہم اللہ کی طرف متوجہ رہیں, حسن ظن کے ساتھ اللہ رب العزت کو یاد کرتے رہیں, اپنے گناہوں کو توبہ استغفار کرتے رہیں. بس ہم تو عاجز ہیں, اپنے عجز کو اللہ کے سامنے پیش کر کے انہی سے سوال کرتے رہیں گے, تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ رب ذو الجلال بہت رحمان اور رحیم ہے, اللہ دلوں میں چین سکون عطا فرمائیں گے, حالات کی تبدیلی فرمائیں گے, اور اگر حالات کی تبدیلی اللہ کے فیصلے کے مطابق نہیں ہونے والی ہے تو اللہ اس میں کوئی راحت کی شکل نکالیں گے, کہ چین اور سکون کی صورت پیدا فرمائیں گے. لیکن بہرحال اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ساتھ جتنا بھی ہو سکے ہم حسن ظن رکھیں, اور انہی کے ساتھ اپنے آپ کو وابستہ رکھنے کی اور انہی کو پکارنے کی ہم کوشش کرتے رہیں. اللہ مجھ کو اور آپ کو ان باتوں کا یقین عطا فرمائے, مجھے بھی ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے, آپ کو بھی اور پوری امت کو بھی. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ان باتوں پر, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان دعاؤں کے اوپر یقین عطا فرما کر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اور بھی دوسری دعائیں آتی ہیں, اللہ مجھ کو اور آپ کو ان دعاؤں کا اہتمام بھی نصیب فرمائے, اور اللہ ہی کے ساتھ حسن ظن ہمیشہ رکھنے والا ہم کو بنا دے. اللہم آمین. سبحان اللہ وبحمده, سبحانك اللهم وبحمدك, ونشهد ان لا اله الا انت, نستغفرك ونتوب اليك, وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه وازواجه واتباعه اجمعين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.